پیش کرتا ہوں لہٰذا فرمایا اللہ تعالیٰ آپ کے بیٹے کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں جہان میں کامیابی آئے فرمائے۔ پیش کرتا ہے، مصطفیٰ سے عشق ہو گیا، مصطفیٰ سے پیار ہو گیا، کہ مصطفیٰ سے عشق ہو گیا، مصطفیٰ سے پیار ہو گیا، سلام کرتا ہوں۔ آئیے حضرت کو پیش کرتا ہوں ملازمت محبت ہے۔ میں پیش کرتا ہوں جس کو اس کی مل گئی رضا، پھول کی طرح مہک اٹھا، جس کو اس کی مل گئی رضا، پھول کی طرح مہک اٹھا، دینے کو قبول فرمائے، کامیابی آئے فرمائے۔ آئیے حضرت، جس وہ ہو جائے کفا، وہ